दूसरी सुबह कैप्टन फयाज के लिए एक नई दर्द सर लेकर आई। हालात ही ऐसे थे कि बराह रात इसे ही इस मामला में उलझना पड़ा, वरना पहले तो मामला सिविल पुलिस के हाथ में जाता। बात ये थी कि इस खौफनाक इमारत से तकरीबन 1 या 1.5 फरलांग के फासला पर एक नौजवान की लाश पाई गई, जिसके जिस्म पर कथी पतलून और चमड़े की जैकेट थी। कैप्टन फयाज ने इमरान की हिदायत के मुताबिक पिछली रात को फिर इमारत की निगरानी के लिए कांस्टेबलों का एक दस्ता तैनात करा दिया था। इनकी रिपोर्ट थी कि रात को कोई इमारत के करीब नहीं आया और न इन्होंने करीबो वजूद में किसी किस्म की कोई आवाज ही सुनी। लेकिन फिर भी इमारत से थोड़े फासले पर सुबह को एक लाश पाई गई। जब कैप्टन फयाज को लाश की इतला मिली तो इसने सोचना शुरू किया कि इमरान ने इमारत के गिर्द मुसल्ला पहरा बैठाने की तजवीज क्यों पेश की थी। इसने वहां पहुंचकर लाश का मायना किया। किसी ने मकतूल की दाहिनी कानपट्टी पर गोली मारी थी। कांस्टेबलों ने बताया कि इन्होंने पिछली रात फायर की आवाज भी नहीं सुनी थी। कैप्टन फयाज वहां से बुखलाया हुआ इमरान की तरफ चल दिया। इसकी तबीयत बुरी तरह चिल्लाई हुई थी। वो सोच रहा था कि इमरान ने कोई ढंग की बात बताने की बजाय हीरो गालिब के ऊट पटांग शेर सुनाना शुरू कर दिए तो क्या होगा। बाज़ औक़ात इसकी बेतुकी बातों पर इसका दिल चाहता था कि इसे गोली मार दे, मगर इस शोहरत का क्या होता। इसकी सारी शोहरत इमरान के दम से थी। वो इसके लिए अब तक कई पेचीदा मसाइल सुलझा चुका था। बहरहाल काम इमरान करता था और अखबारात में नाम फयाज का छपता था। यही वजह थी कि इसे इमरान का सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ता था। इमरान इसे घर ही पर मिल गया, लेकिन अजीब हालत में। वो अपने नौकर सलमान के सर में कंघा कर रहा था और साथ ही साथ किसी दूर अंदेश माँ के से अंदाज में इसे नसीहतें भी किए जा रहा था। जैसे ही फयाज कमरे में दाखिल हुआ, इमरान ने सलमान की पीठ पर गुस्सा झाड़कर कहा, अबे तो उन्हें बताया नहीं कि सुबह हो गई। सलमान हंसता हुआ भाग गया। इमरान, तुम आदमी कब बनोगे? फयाज एक सोफे पे गिरता हुआ बोला, आदमी बनने में मुझे कोई फायदा नजर नहीं आता। अलबत्ता मैं थानेदार बनना जरूर पसंद करूंगा। मेरी तरफ से जहन्नम में जाना पसंद करो। लेकिन ये बताओ कि तुमने पिछली रात इस इमारत पर पहरा क्यों लगवाया था? मुझे कुछ याद नहीं। इमरान मायूसी से सर हिलाकर बोला, क्या वाकई मैंने कोई ऐसी हरकत की थी? इमरान फयाज ने बिगड़ कर कहा, अगर मैं आइंदा तुमसे कोई मदद लूँ तो मुझ पर 1000 बार लानत। 1000 कम है। इमरान संजीदगी से बोला, कुछ और पढ़ो तो मैं गौर करने की कोशिश करूं। फयाज की कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई और गरज कर बोला, जानते हो आज सुबह वहां से 1 फरलांग के फासले पर एक लाश और मिली है। अरे तौबा। इमरान अपना मुंह छपने लगा। कैप्टन फयाज कहता रहा, तुम मुझे अंधेरे में रख कर ना जाने क्या करना चाहते हो। हालात अगर और बिगड़े तो मुझे ही संभालने पड़ेंगे, लेकिन कितनी परेशानी होगी। किसी ने इसकी दाहिनी कानपट्टी पर गोली मारी है। मैं नहीं समझ सकता कि ये हरकत किसकी है। इमरान के अलावा और किसकी हो सकती है? इमरान बड़बड़ाया, फिर संजीदगी से पूछा, पहरा था वहाँ? था, मैंने रात ही से काम किया था। पहरे वालों की रिपोर्ट कुछ भी नहीं। इन्होंने फायर की आवाज भी नहीं सुनी। मैं ये नहीं पूछ रहा क्या कल भी किसी ने इमारत में दाखिल होने की कोशिश की थी? नहीं, लेकिन मैं इस लाश की बात कर रहा था। किए जाओ, तुम्हें नहीं रोकता, लेकिन मेरे सवालात के जवाब भी दिए जाओ। कब्र के मुजावर की क्या खबर है? वो आप भी वहीं मौजूद है या गायब हो गया? इमरान, खुदा के लिए तंग मत करो। अच्छा तो अली इमरान MSc PhD कोई गुफ्तगू नहीं करना चाहता। तुम आखिर इस खपत्ती के पीछे क्यों पड़ गए हो? खैर जाने दो, अब मुझे इसके मतलब कुछ और बताओ। क्या बताऊं? बता तो चुका, सूरत से बुरा आदमी नहीं मालूम होता। खूबसूरत और जवान जिस्म पर चमड़े की जैकेट और कत्थी रंग की पतलून। क्या? इमरान चौंक पड़ा। वो चंद लम्हे अपने हॉर्न सीटी बजाने वाले अंदाज में सुकोड़े फयाज की तरफ देखता रहा, फिर एक ठंडी सांस लेकर कहा, बेखतर पड़ा आतिश नबूवत में इश्क, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। क्या बकवास है? फयाज जलाकर बोला, अव्वल तो तुम्हें अशार ठीक याद नहीं, फिर यहाँ इसका मौका कब था? इमरान, मेरा बस चले तो तुम्हें गोली मार दो। क्यों? शेर में क्या गलती है? मुझे शायरी से दिलचस्पी नहीं, लेकिन मुझे दोनों मिसरे बेरब्त मालूम होते हैं। ला हौल वला कुव्वत। मैं भी इन्हीं लग़वियात में उलझ गया। खुदा के लिए काम की बातें करो। तुम ना जाने क्या कर रहे हो। मैं आज रात को काम की बात करूंगा और तुम मेरे साथ होगे, लेकिन 1 सेकंड के लिए भी वहां से पहरा ना हटाया जाए। हर एक आदमी को हर वक्त मुजावर के कमरे में मौजूद रहना चाहिए। बस अब जाओ, मैं चाय पी चुका हूँ, वरना तुम्हारी काफी मदारत करता। और हाँ, महबूबा चशम को मेरा पैगाम पहुंचा देना। रकीब रोसिया का सफाया हो गया, बाकी सब खैरियत है। इमरान, मैं आसानी से पीछा नहीं छोड़ूं। तुम्हें अभी और इसी वक्त सब कुछ बताना पड़ेगा। अच्छा तो सुनो, लेडी जहांगीर बेवा होने वाली है।
اس کے بعد تم کوشش کرو گے کہ میری شادی اس کے ساتھ ہو جائے، کیا سمجھے؟ عمران فیاض یک بیک باہر بیٹھنے کی حد تک سنجیدہ ہو گیا۔ بس بکواس بند کرو، میں اب تمہاری زندگی تلخ کر دوں گا۔ بھلا وہ کس طرح؟ سپر فیاض نہایت آسانی سے پیاز سگریٹ سلگا کر بولا، تمہارے گھر والوں کو شبہ ہے کہ تم اپنا وقت آوارگی اور عیاشی میں گزارتے ہو، لیکن کسی کے پاس اس کا ٹھوس ثبوت نہیں۔ میں ثبوت مہیا کر دوں گا۔ ایک ایسی عورت کا انتظام کر لینا میرے لیے مشکل نہ ہوگا جو براہ راست تمہاری امابی کے پاس پہنچ کر اپنی لٹنے کی داستان بیان کر دے۔ اوہ، عمران نے تشویش امیز انداز میں اپنے ہونٹ سکوڑ لیے، پھر آہستہ سے بولا، امابی کی جوتیاں آل پروف ہیں۔ خیر سپر فیاض، یہ بھی کر کے دیکھ لو، تم مجھے ایک صابر و شاکر فرزند پاؤ گے۔ لو چنگم سے شوق کرو، اس گھر میں ٹھکانہ نہیں ہوگا تمہارا۔ فیاض بولا، تمہارا گھر تو موجود ہی ہے۔ عمران نے کہا، تم نہیں بتاؤ گے؟ ظاہر ہے۔ اچھا تو اب تم ان معاملات میں دخل نہیں دو گے، میں خود ہی دیکھ لوں گا۔ فیاض اٹھتا ہوا کچھ ایک لہجے میں بولا، اور اگر تم اس کے بعد بھی اپنی ٹانگ اڑائے رہے تو میں تمہیں قانونی گرفت میں لے لوں گا۔ یہ گرفت ٹانگوں میں ہوگی یا گردن میں؟ عمران نے سنجیدگی سے پوچھا۔ چند لمحے فیاض کو گھورتا رہا، پھر بولا، ٹھہرو۔ فیاض رک کر اسے بے بسی سے دیکھنے لگا۔ عمران نے الماری کھول کر وہی چیری بیگ نکالا جسے وہ کچھ نامعلوم افراد کے درمیان سے پچھلی رات کو اڑا لایا تھا۔ اس نے ہینڈ بیگ کھول کر چند کاغذات نکالے اور فیاض کی طرف بڑھا دیے۔ فیاض نے جیسے ہی ایک کاغذ کی تہہ کھولی، بے اختیار اچھل پڑا۔ اب وہ تیزی سے دوسرے کاغذات پر بھی نظریں دوڑاتا جا رہا تھا۔ یہ تمہیں کہاں سے ملے؟ فیاض تقریباً ہانپتا ہوا بولا۔ شدت جوش سے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ ایک ردی فروش کی دکان پر بڑی دشواری سے ملے ہیں، 2 آنا شیر کے حساب سے۔ عمران خدا کے لیے، فیاض تھوک نکل کر بولا، کیا کر سکتا ہے بیچارہ عمران؟ عمران نے کچھ لہجے میں کہا، وہ اپنی ٹانگیں اڑانے لگا تو تم اسے قانونی گرفت میں لے لو گے۔ پیارے عمران، خدا کے لیے سنجیدہ ہو جاؤ۔ اتنا سنجیدہ ہوں کہ تم مجھے پی پی کی ٹافیاں کھلا سکتے ہو۔ یہ کاغذات تمہیں کہاں سے ملے؟ سڑک پر پڑے ہوئے ملے تھے اور اب میں نے انہیں قانون کے ہاتھوں میں پہنچا دیا۔ اب قانون کا کام ہے کہ وہ ایسے ہاتھ تلاش کرے جن میں ہتھ کڑیاں لگا سکے۔ عمران نے اپنی ٹانگ کھال لی۔ فیاض بے بسی سے اس کی طرف دیکھتا رہا، لیکن اسے سن لو، عمران کہا لگا کر بولا، قانون کے فرشتے بھی ان لوگوں تک نہیں پہنچ سکتے۔ اچھا تو یہی بتا دو کہ ان معاملات سے ان کاغذات کا کیا تعلق ہے؟ فیاض نے پوچھا۔ یہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے۔ عمران دفعتاً سنجیدہ ہو گیا۔ اتنا میں جانتا ہوں کہ یہ کاغذات فارن آفس سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن ان کا ان بدماشوں کے پاس ہونا کیا معنی رکھتا ہے؟ کن بدماشوں کے پاس؟ فیاض چونک کر بولا، وہی اس عمارت میں۔ میرے خدا! فیاض مستربانہ انداز میں بڑبڑایا، لیکن تمہارے ہاتھ کس طرح لگے؟ عمران نے پچھلی رات کے واقعات دہرا دیے۔ اس دوران میں فیاض بے چینی سے ٹہلتا رہا۔ کبھی کبھی وہ رک کر عمران کو گھورنے لگتا۔ عمران اپنی بات ختم کر چکا تو اس نے کہا، افسوس، تم نے بہت برا کیا۔ تم نے مجھے کل یہ اطلاع کیوں نہیں دی؟ تو اب دے رہا ہوں اطلاع۔ اس مکان کا پتہ بھی بتا دیا، جو کچھ بن پڑے کر لو۔ عمران نے کہا، اب کیا وہاں خاک پھانکنے جاؤں؟ ہاں، کیا حرج ہے؟ جانتے ہو یہ کاغذات کیسے ہیں؟ فیاض نے کہا، اچھے خاصے ہیں، ردی کے باؤ بک سکتے ہیں۔ اچھا تو میں چلا۔ فیاض کاغذ سمیٹ کر چرمی بیگ میں رکھتا ہوا بولا، کیا انہیں اسی طرح لے جاؤ گے؟ عمران نے کہا، نہیں، ایسا نہ کرو، مجھے تمہارے قاتلوں کا بھی سراغ نہ لگانا پڑے۔ کیوں؟ فون کر کے پولیس کی گاڑی منگواؤ۔ عمران ہنس کر بولا، کل رات سے وہ لوگ میری تلاش میں ہیں، میں رات بھر گھر سے باہر ہی نہیں نکلا۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت مکان کی نگرانی ضرور رہی ہوگی۔ خیر، اب تم مجھے بتا سکتے ہو کہ کاغذات کیسے ہیں؟ فیاض پھر بیٹھ گیا۔ وہ اپنی پیشانی سے پسینہ پونچھ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا، 7 سال پہلے ان کاغذات پر ڈاکہ پڑا تھا، لیکن ان میں سب نہیں ہے۔ فارن آفس کا ایک ذمہ دار آفیسر انہیں لے کر سفر کر رہا تھا۔ یہ نہیں بتا سکتا کہ وہ کہاں اور کس مقصد کے لیے جا رہا تھا، کیونکہ یہ حکومت کا راز ہے۔ آفیسر ختم کر دیا گیا تھا۔ اس کی لاش مل گئی تھی، لیکن اس کے ہاتھ سیکرٹ سروس کا ایک آدمی بھی تھا۔ اس کے متعلق آج تک نہ معلوم ہو سکا۔ شاید وہ بھی مار ڈالا گیا ہو، لیکن اس کی لاش نہیں ملی۔ ہاں، اب تو یہ بہت بڑا کھیل ہے۔ عمران کو سوچتا ہوا بولا، لیکن میں جلد ہی اسے ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ تم اب کیا کرو گے؟ ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، عمران نے کہا۔ اور سنو، ان کاغذات کو ابھی اپنے پاس ہی دبائے رہو اور ہینڈ بیگ میرے پاس رہنے دو، مگر نہیں، اسے بھی لے جاؤ۔ میرے ذہن میں کئی تدبیریں ہیں، اور ہاں، اس عمارت کے گرد دن رات پہرا رہنا چاہیے۔ آخر کیوں؟ وہاں میں تمہارا مقبرہ بنواؤں گا، عمران جھنجھلا کر بولا۔ فیاض اٹھ کر پولیس کار منگوانے کے لیے فون کرنے لگا۔ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔